موبائل کو ریپیئر کرنے سے پہلے جب بھی آپ کے پاس کوئی موبائل کسٹمر لے کر آئے تو آپ نے ایک دم سے بغیر چیک کیے موبائل کو اوپن نہیں کرنا۔ جیسا کہ یہ سیٹ ہمارے پاس آئے، کسٹمر بولتا ہے کہ جیک ڈال کے دیں، تو ہم نے ایسے ہی کسٹمر سے لے کے بیٹری نکال کے فوراً سے اس کو اوپن کر کے تو ٹھیک نہیں کرنا شروع کر دینا۔ پہلے ہم نے یہ کرنا ہے کہ موبائل میں اگر بیٹری ہے پہلے سے تو ٹھیک، نہیں تو اپنی بیٹری لگا کے اس کو ایک دفعہ آن کر کے لازمی چیک کرنا ہے کہ سیٹ ہمارا آن ہو بھی رہا ہے یا نہیں، اس کی ڈسپلے تو نہیں کہیں سے خراب، کہیں سے اس کے سگنل کا ایشو تو نہیں، یا اس کے کی پیڈ کا ایشو تو نہیں۔ کچھ جو دکھنے والی بیماریاں ہوتی ہیں، فالٹ ہوتے ہیں، وہ آپ کو پتہ چل جائیں گے۔ بعض ٹائم کسٹمر آپ کے گلے وہ خرابیاں بھی ڈال دیتا ہے جو آپ نے نہیں پیدا کی ہوتی، تو اس لیے پہلے موبائل کو چیک لازمی کر لیں۔